अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज अब्दुल वहाब शाह फ्रॉम अनबॉक्स बाबा यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की वीडियो अनबॉक्सिंग करने वाले हैं Oppo Reno 3 Pro की। इसकी बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि Oppo Reno 3 Pro को अनबॉक्स किया जाए, तो दोस्तों फाइनली आज की वीडियो में Oppo Reno 3 Pro को अनबॉक्स करेंगे, देखेंगे डिवाइस हमारी कैसी है, क्या स्पेसिफिकेशन रखी गई और साथ में क्या एक्सेसरीज आपको मिलती है। ये जो वेरिएंट है आज की वीडियो अनबॉक्स करेंगे, ये 8GB 128GB वाला वेरिएंट है और इसका एक और वेरिएंट आपको मार्केट में मिलेगा 8GB रैम और 256GB इंटरनल स्टोरेज के साथ। 8GB 128GB वाला जो वेरिएंट है इसकी रिटेल प्राइस आपको मिलेगी 59,999, जबकि 8GB 256GB वाले वेरिएंट की रिटेल प्राइस आपको मिलेगी 64,999। तो दोस्तों इस वीडियो का लाइक टारगेट है 100 लाइक, जल्दी से लाइक्स जो है वो कंप्लीट कर दें। तो वक्त ज़ाया किए बिना लेट्स सी व्हाट्स इनसाइड। जी तो दोस्तों ये है Oppo Reno 3 Pro का बॉक्स। Oppo की ब्रांडिंग है, Reno 3 Pro लिखा गया है, 8GB रैम और 128GB इंटरनल स्टोरेज को मेंशन किया गया है। PTA का स्टिकर है, साइड पर Oppo और ICC की ब्रांडिंग है और बैक साइड पे यहाँ पर जो कलर हमें बताया गया वो है अरोरल ब्लू कलर। इसके अलावा कोई स्पेसिफिकेशन वगैरह यहाँ पर मेंशन नहीं की गई ज़्यादा कि इसमें क्या स्पेसिफिकेशन आपको मिलेंगी, तो बाकी स्पेसिफिकेशन हम आपको बताएंगे अनबॉक्सिंग के दौरान। तो बॉक्स को कर लेते हैं दोस्तों अनरैप। ओके, तो बॉक्स जनाब अनरैप हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ से निकाल लेते हैं बॉक्स को बाहर। यहाँ पर भी ओप्पो की ब्रांडिंग है, तो बॉक्स को यहाँ से कर लेते हैं ओपन। ओके, यहाँ पर सबसे ऊपर आपको एक बुकलेट देखने को मिलेगी जिसके अंदर आपको कुछ चीज़ें मिल रही हैं, इनको निकाल लेते हैं बाहर। ओके, यहाँ पर आपको एक पिन मिलेगी सिम ट्रे को निकालने के लिए। इसके अलावा पेपर वर्क है ओप्पो की तरफ से और एक सिलिकॉन केस आपको मिलेगा। नेक्स्ट दोस्तों आपको मिल जाती है आपकी डिवाइस जो कि है Oppo Reno 3 Pro, और इसको एक दफ़ा से रखते हैं साइड पे। देख लेते हैं मज़ीद क्या है बॉक्स में। एक चार्जिंग ब्रिक आपको मिलेगी दोस्तों, और यहाँ पर जो रेटिंग है आपके पास 5 वोल्ट 6 एम्पियर, मैक्सिमम जो है 30 वाट पे आपके फ़ोन को चार्ज करेगी। और साथ में आपको एक मिल जाती है चार्जिंग केबल, और ये टाइप सी वाली चार्जिंग केबल है दोस्तों। और इसके अलावा आपको यहाँ पर हैंड फ्री भी मिल जाता है, तो ये एक अच्छी चीज़ है। ओप्पो के बॉक्स में आपको हैंड फ्री भी इंक्लूड होता है। अच्छा, ओप्पो की सारी डिवाइसेस में हैंड फ्री इंक्लूड नहीं होता, सिर्फ जो है कुछ डिवाइसेस में इंक्लूड करते हैं। जी तो दोस्तों अनबॉक्सिंग आपने देख लिया, बात आती है अपनी डिवाइस की तरफ। तो दोस्तों ये है Oppo Reno 3 Pro और काफ़ी दोस्तों लाइट वेट डिवाइस है। यहाँ पर कुछ स्पेसिफिकेशंस दी गई हैं जिसमें 44 मेगापिक्सल डुअल पंच होल कैमरा का बताया गया है, 64 मेगापिक्सल क्वाड कैमरा को बताया गया है विद 20x जूम, अल्ट्रा क्लियर 108 मेगापिक्सल की इमेज आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हो इस फ़ोन से। 6.4 इंच का सुपर एमोलेड डिस्प्ले आपको मिलेगा यहाँ पर। 30 वाट की वूक फ्लैश चार्ज 4.0 आपको मिलेगी, और ये 50% कहते हैं कि 20 मिनट में आपका 50% जो है वो फ़ोन चार्ज हो जाएगा। तो जनाब ये निकाल ली हमने बाहर डिवाइस, और इस स्टिकर को भी यहाँ से कर लेते हैं रिमूव। यह जनाब Oppo Reno 3 Pro, और ये है अरोरल ब्लू कलर इसका, यहाँ पर आप देख सकते हैं। फिजिकल ओवरव्यू की बात करें तो इस साइड पे आपको पावर बटन मिलेगा, ऊपर की तरफ एक माइक दिया गया है नॉइज कैंसिलेशन के लिए। इस साइड पे आपको सिम ट्रे और वॉल्यूम रॉकर कीज मिल जाएंगी। नीचे की तरफ 3.5 mm का जैक है, साथ में एक माइक दिया गया है। इसके अलावा आपको टाइप सी की कनेक्टिविटी मिल जाती है, चार्जिंग के लिए पोर्ट दी गई है, साथ में आपको स्पीकर ग्रिल मिल जाती है। सामने की तरफ डुअल पंच होल डिस्प्ले कैमरास दिए गए हैं, और बैक साइड पे क्वाड कैमरा सेटअप है विद एलईडी फ्लैश, और यहाँ पर साइड पे ओप्पो की ब्रांडिंग दी गई है। तो यहाँ से दोस्तों इस सिम ट्रे को निकाल लेते हैं बाहर, और यहाँ पर सिम्स की क्या सिचुएशन रहने वाली है देख लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों डुअल सिम के साथ आप एक मेमोरी कार्ड का भी यूज़ कर पाएंगे। यहाँ पर दोस्तों रेयर में आपको 64 मेगापिक्सल प्लस 13 मेगापिक्सल प्लस 8 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल के 4 कैमरास दिए गए हैं, और फ्रंट कैमरा में आपको 44 प्लस 2 मेगापिक्सल का डुअल पंच होल कैमरा दिया गया है। तो दोस्तों फ़ोन को यहाँ से मैं ऑन कर लेता हूँ, जल्दी से कर लेता हूँ इसको सेटअप, और उसके बाद मिलते हैं। जी तो दोस्तों Oppo Reno 3 Pro जो है कम्प्लीटली सेटअप हो चुकी है हमारी डिवाइस। तो दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त लाइट वेट डिवाइस है Oppo Reno 3 Pro, और यहाँ पर मैक्सिमम आपको 800 निट्स टाइप वाली ब्राइटनेस मिल जाएगी। 6.4 इंच की सुपर एमोलेड स्क्रीन है 1080 पिक्सल वाली, और 411 ppi अप्रोक्सीमेटली बनते हैं। यहाँ पर दोस्तों फ्रंट और बैक दोनों साइड पे आपको गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन मिल जाएगी, और जो इसका फ्रेम है ये एल्यूमिनियम बिल्ड फ्रेम बनाया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं, यहाँ पर फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है आपको स्क्रीन के अंदर ही। तो फिंगरप्रिंट सेंसर की जो
سپیڈ ہے دوستوں وہ بہت ہی زبردست ہے. یہاں پر میں آپ کو چیک کرواتا ہوں. یہاں پر آپ دیکھیں فوراً سے کوئکلی جو ہے ہمارا فون ان لاک ہو جاتا ہے. دیکھیں تو بہت زبردست طریقے سے تیزی سے ورک کر رہا ہے فنگر پرنٹ سینسر. فیس ان لاک کی یہاں پر بات کریں تو فیس ان لاک بھی کافی تیز ہے دوستوں. بہت ہی تیزی سے ہمارا فون ان لاک ہو جاتا ہے. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل بھی ڈیلے یہاں پر نہیں ملتا. اب آ جاتے ہیں کیمراز کی طرف دوستوں. تو ریئر میں آپ کو 64 میگا پکسل کواد کیمرا سیٹ اپ ملے گا. 64 پلس 13 پلس 8 پلس 2 میگا پکسل کے 4 کیمراز دیے گئے ہیں. 20x تک زوم آپ کو یہاں پر ملے گا. ڈیفرنٹ آپشنز کی بات کریں تو نائٹ موڈ آپ کو مل جائے گا, ویڈیو کا آپشن مل جائے گا, اور ویڈیو ریزولوشن کی اگر بات کریں تو یہاں پر 720 30 اور 60 فریم کا آپشن ہے. 1080p میں بھی 30 اور 60 فریم کا آپشن ہے, اور 4K میں آپ کو صرف 30 فریم کا آپشن ملے گا. اس کے علاوہ دوستوں آپ کو مل جائے گا فوٹو کا آپشن, پورٹریٹ کا آپشن. مور کے اندر اگر آئیں تو ایکسپرٹ موڈ, اسٹیکر, پینوراما, ٹائم لیپس اور سلومو کا آپشن آپ کو مل جائے گا. اس کے علاوہ اگر آپ ویڈیو شوٹ کر رہے ہو تو ویڈیو شوٹ کرنے کے دوران بھی آپ جو ہے یہاں پر زوم کر سکتے ہیں. یہاں پر 10x تک زوم آپ کو مل جاتا ہے ویڈیو شوٹنگ کے دوران. تو کوالٹی دوستوں کافی زبردست ہے کیمراز کی, ریئر کیمراز کی. فرنٹ کیمرہ کی دوستوں بات کریں تو فرنٹ کیمرہ کی کوالٹی بھی کافی آؤٹ سٹینڈنگ مجھے لگ رہی ہے. کافی زیادہ ڈیٹیلز یہاں پر آپ کو مل جاتی ہیں. فرنٹ کیمرہ میں آپ کو نائٹ کا موڈ مل جائے گا, ویڈیو کا آپشن مل جائے گا, اور ویڈیو میں اگر آئیں ریزولوشن میں تو یہاں پر 720 اور 1080p کا آپشن آپ کو ملے گا. فوٹو کا آپشن ہے, پورٹریٹ کا آپشن ہے, اور مور کے اندر آپ اگر آئیں تو پینوراما, ٹائم لیپس اور اسٹیکر کا آپشن مل جاتا ہے. اچھا مجھے ایک چیز کی سمجھ نہیں آتی یار, یہ فرنٹ کیمرہ 44 میگا پکسل پلس 2 میگا پکسل کے 2 کیمراز یہاں پر لگائے گئے ہیں, تو یہ 4K ویڈیو سپورٹ کیوں نہیں کرتے؟ فرنٹ کیمرہ میں 4K ویڈیو کیوں نہیں دیتے؟ مجھے یہ اس کویسچن کا نا آنسر چاہیے. کوئی بندہ دے سکتا ہے تو لازمی مجھے دے. اس کے علاوہ دوسرا ایک اور کویسچن ہے میرا. دوسرا کویسچن یہ ہے کہ فرنٹ کیمرہ میں سلومو کا آپشن کیوں نہیں دیتے, کیا وجہ ہے؟ تو یہ مجھے لازمی سے بتائیے گا یار, یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی. دینا چاہیے فرنٹ کیمرہ میں بھی سلومو کا آپشن, 4K تک ویڈیو ریکارڈنگ کا آپشن دینا چاہیے. تو کیمراز کی کوالٹی دوستوں کافی ڈیسنٹ ہے اوپو رینو 3 پرو کی. اوکے, اوپو رینو 4 اور 4 پرو بھی آ رہے ہیں دوستوں انشاءاللہ نیکسٹ منتھ جو ہے آ جائیں گے, لانچ ہو جائیں گے. ان کی بھی ہم جلدی ہی انباکسنگ کریں گے. نیکسٹ دوستوں یہاں پر سیٹنگ میں چلتے ہیں اور اس کی اسپیکر کی کوالٹی کو چیک کر لیتے ہیں. ساؤنڈ اینڈ وائبریشن میں چلتے ہیں, رنگ ٹون میں چلتے ہیں, اور یہاں سے چلا لیتے ہیں جناب رنگ ٹونز کو. اسپیکر کی کوالٹی دوستوں کافی ڈیسنٹ ہے, کافی لاؤڈ جو ہے ساؤنڈ آپ کو پرووائڈ کر دیتے ہیں اسپیکرز. اوکے, اباؤٹ فون میں آئے تو یہاں پر کلر او ایس ورژن آپ کو مل جائے گا 7, اینڈرائڈ 10 بیسڈ ہے, 8GB ریم 128GB انٹرنل اسٹوریج ہے. اس کے علاوہ آ جاتے ہیں N22 کی اپلیکیشن میں. تو یہاں پر دوستوں جو اسکور نکل کر آتا ہے یہاں پر اوپو رینو 3 پرو کا وہ ہے 1,80,850. سی پی یو, جی پی یو, میموری اور UX کا اسکور آپ لوگوں کے سامنے ہے. اب ملٹی ٹچ ٹیسٹ کر لیتے ہیں اس ڈیوائس کا. تو یہاں پر دیکھتے ہیں کتنے میکسیمم ٹچز کو سپورٹ کر پائے گا. تو سکور نکل کے آتا ہے 10. دوستوں یہاں سے آ جاتے ہیں مائی ڈیوائس میں اور یہاں سے کچھ اسپیسیفکیشن دیکھ لیتے ہیں. سب سے پہلے یہاں پر چپ سیٹ کی اگر بات کریں تو MT6779 جو ہے یہاں پر چپ سیٹ یوز کیا گیا ہے. MediaTek Helio P95, پاور وی آر GM9446 کا جی پی یو ہے. 1080x2400 ریزولوشن والی اسکرین آپ کو ملے گی. LPDDR4 ریم ہے. 8GB ٹوٹل اور 4.38GB جو ہے اویلیبل ریم ہے. 128GB ٹوٹل اسٹوریج ہے اویلیبل. 112.5GB 112.5GB ہے. 2 کورز آپ کو Cortex A75, 6 کورز A55 کی ملیں گی, اور آکٹا کور پروسیسر ہے یہاں پر. اس کے علاوہ 480 DPI 409 PPI بنیں گے. 6.43 انچز کی اسکرین ہے دوستوں. کواد کیمرہ سیٹ اپ ہے ریئر میں, اور فرنٹ کیمرہ 44 پلس 2 میگا پکسل کا ہے. 4025 mAh کی بیٹری ہے دوستوں, اور 30 واٹ کی فاسٹ چارجنگ کے فون سپورٹ کرتا ہے, جو کہ 20 منٹس میں آپ کے فون کو 50% چارج کرے گی. ووک فلیش چارج 4.0 کا نام اس کو دیا جاتا ہے. اس کے علاوہ دوستوں یہاں پر میں نے کچھ ویڈیوز رکھی ہوئی ہیں تو ان کو چلا کے دیکھ لیتے ہیں. سب سے پہلے ہم 4K ویڈیو کو چلاتے ہیں یہاں سے, اور یہاں پر کوالٹی دیکھ لیتے ہیں 4K ویڈیو کی. تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں دوستوں بالکل ٹھیک سے ہینڈل کر رہا ہے, بالکل بھی اڑنے والا یہاں پر کوئی مذاق نہیں ہو رہا. بہت زبردست طریقے سے سموتھلی جو ہے ویڈیو ہماری چل رہی ہے 4K والی. تو 4K ویڈیو کو کافی زبردست طریقے سے ہینڈل کر پا رہا ہے. 1080 پکسل والی ویڈیو یہاں سے چلا لیتے ہیں.
اور یہاں پر کلرز آپ کو دکھاتا ہوں میں، کافی زبردست یہاں پر کلر نکل کے آ رہے ہیں. شروع سے چلاتے ہیں ویڈیو کو. یہاں پر آپ دیکھیں 1080 پکسل والی ویڈیو بھی کافی زبردست چل رہی ہے، اور کلرز دیکھیں آپ کافی کمال کے جو ہیں، کافی فریش سے لگ رہے ہیں کلرز. اوکے، اینگلز آپ ڈیفرنٹ اینگل سے بھی دیکھ سکتے ہیں اس کو. اوکے دوستو، یہ تھی اوپو رینو 3 پرو کی انباکسنگ ویڈیو 8 GB ریم اور 128 GB انٹرنل اسٹوریج والے ویریئنٹ کی ویڈیو. دوستوں اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. چینل کو سبسکرائب نہیں تو جلدی سے کر لیں سبسکرائب. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.